23 مارچ پاکستان ڈے کے حوالے سے پاکستان میں بسنے والے مسیحی فنکاروں نے پاکستان سے محبت اور خلوص کا اظہار کچھ اس طرح سے کیا۔ پھولوں پر رنگ و آب تم سے ہے، اس زمین کا ہر ذرہ آفتاب تم سے ہے، یہ فضا تمہاری ہے، بحر و بر تمہاری ہے، کہکشاں کے یہ جالے راہ گزر تمہارے ہیں، یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے، یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ اس کے۔ یہ زمین مقدس ہے، ماں کے پیار کی صورت اس چمن میں تم سب ہو، برگ و بار کی صورت دیکھنا گوانا مت، دولتیں یقین